मैं आज के दिन के मौका पर आप सबों को भी इस बात की मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि जब ये चर्च खुदा ने हमें अता किया है तो ये चर्च कोई मेरा चर्च नहीं है, ये चर्च किसी खास बंदे का चर्च नहीं है, बल्कि ये चर्च जो है वो कलीसिया का चर्च है। ये चर्च जो है खुदा का चर्च है, जिसमें कलीसिया इकट्ठी होती है ताकि वो खुदा के हुजूर में अपनी अर्ज़ों को, अपनी मुनाजात को, अपनी शुक्रगुजारियों को पेश कर सके। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि चर्च जाने का क्या फायदा, हम तो घर पे भी दुआ कर लेते। बाजू का लोगों का ये बहाना होता है और लोगों से एक्सक्यूज पेश किया करने के लिए वो इस जुमले का इस्तेमाल करते हैं, खुदावंद तो हर जगह मौजूद है, तो फिर चर्च जाने का क्या फायदा है। लेकिन बाइबल मुकद्दस आज मैं सारा फोकस जो है सरमन का वो चर्च और चर्च बिल्डिंग और चर्च यानी कि कलीसिया पर आपका ध्यान आज मफसूल करवाना चाहता हूं कि असल में चर्च बिल्डिंग क्या है और चर्च जो कलीसिया है वो क्या है। तो जिस तरह से अगर चर्च में दुआएं नहीं सुनी जाती, अगर चर्च में खुदा की हुजूरी और मामूरी नहीं होती, तो जैसे कहा जाता है कि हर जगह खुदा मौजूद है, खुदा तो घर पर भी सुन लेता है, खुदा ग्राउंड में खड़ा भी सुन लेता है, खुदा बाहर बैठे भी सुन लेता है। लेकिन अगर चर्च की जरूरत ना होती तो खुदा कभी दाऊद को ये ना कहता कि मेरे लिए एक घर बना। अगर चर्च की नीड ना होती तो खुदा कभी नाते नबी को ये ना कहता। दूसरे सैमुएल की किताब 7वां बाब और उसकी 5वीं आयत में लिखा है कि खुदा जो है वो नाते नबी को कहता है कि जाकर दाऊद को कह कि मेरे लिए घर बना। मैं कितने साल तुम्हें बियाबान में लिए फिरता रहा हूं, तुम्हारे साथ साथ रहा, लेकिन क्या तुमने मेरे लिए घर नहीं बनाया, लेकिन तू मेरे लिए घर बना। और फिर क्या करता है कि खुदा दाऊद के जरिए से घर नहीं बनाता। खुदा कहता है कि तेरे हाथ से बहुत सारे कत्ल हुए, तूने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं, आगे चलकर मैं तेरी नस्ल में से एक बेटे को पैदा करूंगा जो मेरे लिए हैकल की तामीर करेगा। और फिर हम देखते हैं कि सुलेमान बादशाह जो है वो खुदा के हैकल की तामीर करता है। उसको होली प्लेस कहा जाता है जहां पर लोग आकर अपनी वर्शिप करते हैं। जिस तरह से हम कहते हैं कि खुदा बहुत बड़ा है, वो सारी होल यूनिवर्स में नहीं समा सकता, तो वो आपके एक छोटे से दिल में भी समा जाता है। और उसके साथ खुदा का घर जो है वो इस बात के लिए मखसूस किया होता है। अगर आप घर पे दुआ करते हैं, घर पर बैठकर आप शरारत के मंसूबे भी बांधते हैं, घर पर बैठकर हम बुरी सोचे भी सोचते हैं, घर पर बैठकर हम बहुत सारे और काम भी करते हैं, लेकिन ये घर उन सारी चीजों से पाक है, क्योंकि ये घर सिर्फ किस लिए मखसूस है? दुआ के लिए, गिर जाने के लिए ये घर मखसूस है, इबादत के लिए ये घर मखसूस है, ईमानदारों को इकट्ठा होने के लिए ये घर मखसूस है, सिर्फ और सिर्फ खुदा की बंदगी के लिए। इसलिए खुदा के घर की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज्यादा है। अगर आप बाइबल मुकद्दस में देखें, अगर खुदा के घर की इम्पोर्टेंस ना होती तो हन्ना आकर बार बार खुदा के मज़बा पर ना गिरती। हन्ना बोले बे औलाद थी, माथा टेकती थी खुदा के घर में आकर, हर दफा माथा टेकती थी, हर दफा हन्ना आकर खुदा से दुआ करती थी कि मुझे औलाद बख्श दे। और हन्ना को खुदा ने उनके घर में आने के वसीला से सैमुअल दिया, सैमुअल नबी अता किया। तो खुदा के घर में आने की बड़ी बरकत है। और जिस तरह से मैंने कहा कि जैसे कोई जगह खुदा के लिए सिर्फ मखसूस की जाती है, वो खुदा का घर कहलाती है, जहां पर कलीसिया इकट्ठी होती है।
اگر ہم خروج کی کتاب 3 باب اور اس کی 5ویں آیت میں دیکھیں تو جہاں پر خدا موجود ہوا، خدا نے موسیٰ کو ڈانٹ دیا کہ اپنی جوتی اتار کر آ، کیونکہ یہ جگہ پاک ہے۔ جہاں پر خدا کی حضوری ہوتی ہے، جہاں پر خدا موجود ہوتا ہے، وہاں پر خدا کہتا ہے کہ اپنی جوتی اتار کر آ۔ جب خدا جلتی ہوئی جھاڑی میں موسیٰ کو دکھائی دیا تو خدا موسیٰ کو کہتا ہے کہ اپنی جوتی اتار اور پھر یہاں آ، کیونکہ یہ جگہ پاک ہے۔ اور جہاں خدا کی موجودگی ہوتی ہے وہ جگہ پاک ہو جاتی ہے، اور یہ خدا کا گھر پاک ہے کیونکہ یہاں پر خدا کے حضور میں دعائیں کی جاتی ہیں۔ خدا کے حضور میں یہ ایک ایسی پلیس ہے جہاں پر ہم ساری چیزوں کو چھوڑ کر اپنے اختیارات، پریزیڈنٹ بھی ادھر بیٹھا ہوگا تو وہ خدا کے حضور میں بیٹھ کر کیا ہے، سر جھکا کر بیٹھے گا۔ یہ وہ پلیس ہے جہاں پر نہ رتبہ کام آتا ہے، نہ وقار کام آتا ہے، نہ کوئی ایکٹر ہے تو وہ ایکٹر نہیں بلکہ وہ کلیسیا ہے۔ خدا کے حضور میں سارے ایک ہیں۔ یہاں پر رائچس پیپل بھی آتے ہیں، یہاں پر گناہگار بھی آتے ہیں، یہاں پر بیمار بھی آتے ہیں، یہاں پر روگی بھی آتے ہیں، یہاں پر ہر طرح کے لوگ خدا کے گھر میں آتے ہیں، لیکن وہ خدا کے گھر میں آ کر ایک ہو جاتے ہیں کیونکہ یہ گھر دعا کا گھر ہے۔ اور پھر یشوع کو خدا نے کہا کہ جوتی اتار دو لوگوں کو، خدا نے کہا، ایک موسیٰ کو اور ایک پھر یشوع کو۔ اگر ہم یشوع کی کتاب میں دیکھیں 6 باب 15ویں آیت میں یشوع کو بھی خدا نے یہی کہا کہ جوتی اتار، کیونکہ جس جگہ وہ کھڑا ہے وہ مقدس ہے، وہ پاک ہے، وہ مخصوص ہو گئی، پاک ہو گئی۔ جہاں پر خدا کی حضوری آ جاتی ہے وہ جگہ جو ہے وہ مخصوص ہو جاتی ہے۔ اب میں نے صرف چرچ بلڈنگ کی بات کی، اب ہم بات کرتے ہیں خادمی کا، خدا کے خادموں کا اور کلیسیا کا رشتہ۔ آپ کو چاہے خدا کے خادم کئی برے لگتے ہو، چاہے کوئی اچھے لگتے ہو، کہیں کے پیچھے آپ نہیں جانا چاہتے، کسی کے پاس آپ جانا چاہتے ہیں، لیکن میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے ضرور اس بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بچے کی، ایک مسیحی کی زندگی کی بات کر رہا ہوں، ایک ایماندار کی بات کر رہا ہوں کہ بچے کی پیدائش سے لے کر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسے مخصوص کرنے کے لیے خدا کے گھر میں لایا جاتا ہے، خدا کے خادم کے آگے پیش کیا جاتا ہے تاکہ اسے مخصوص کیا جائے۔ جس طرح سے ہم نیو ٹیسٹامنٹ میں دیکھ سکتے ہیں کہ یسوع مسیح جب مریم کے 40 دن، جب وہ اس کے پاک دن کے، مریم کے 40 دن پورے ہو گئے پاک ہونے کے، تو جب وہ پاک ہو گئی تو اپنے بچے کو لے کر جو ہے وہ ہیکل میں جاتی ہے، یسوع کو لے کر ہیکل میں جاتی ہے۔ وہاں پر مقدس شمعون یسوع مسیح کو گود میں اٹھا کر کہتے ہیں کہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے۔ یسوع مسیح کو بھی مخصوص کرنے کے لیے خدا کے گھر میں لایا گیا، شریعت کا تقاضا تھا جس کو پورا کیا جا رہا تھا۔ بچے کی مخصوصیت سے لے کر بچے کے اڈلٹ ہونے تک کا جو دور ہوتا ہے، جو بچے چرچ میں آتے ہیں، جو بچے خدا کے ساتھ اپنا رشتہ قائم رکھتے ہیں، جن کے پیرنٹس، آپ اس لیے خدا کے گھر میں موجود ہیں کیونکہ آپ کے پیرنٹس چرچ آتے تھے، اس لیے انہوں نے آپ کو تلقین کی اور آپ اپنے بچوں کو لے کر آئے ہیں، آگے چل کر وہ اپنے بچوں کو سکھائیں گے۔ اور یہی خدا کا کلام یہ بتاتا ہے کہ پشت در پشت، پیڑھی در پیڑھی تجھے کلام کو آگے لے کر چلنا ہے۔ اور جب بچہ بڑا ہوتا ہے، آپ ان بچوں میں فرق دیکھیں جو محلوں اور گلیوں میں پھرتے ہیں، اور ان بچوں کو دیکھیں، ان کے ایٹیٹیوڈز دیکھیں، ان میں تمیز کو دیکھیں، ان کی بات کرنے کے طریقوں کو دیکھیں۔ جو بچے چرچ میں آتے ہیں ان کی اخلاقیات میں، ان کی ایتھکس میں، اور دوسرے بچے جو گلی اور محلوں میں پھر کر بڑے ہوتے ہیں ان کی اخلاقیات میں آپ کو ٹوٹلی ڈفرنس نظر آئے گا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کا کلام ہمیں تلقین کرتا ہے، انہیں مہذب انسان بناتا ہے، انہیں اچھا شہری بناتا ہے، انہیں بڑوں کی، ماں باپ کی اور یہ رسپیکٹ ساری چیزیں سکھاتا ہے۔ جب بچہ اور بڑا ہو جاتا ہے تو پھر نکاح کے لیے اسے
خدا کے گھر میں پھر لایا جاتا ہے، خدا کے خادم کے آگے خدا کے گھر میں پھر لایا جاتا ہے، پیدا ہونے سے لے کر یوتھ تک، یوتھ سے پھر جب وہ اس کی شادی ہوتی ہے تو پھر وہ خدا کے حضور میں آ کھڑا ہوتا ہے اور عہد کرتا ہے، اور خادم اس عہد کو باندھتا ہے، اور جس طرح سے خدا نے اپنے شاگردوں کو یہ اختیار دیا کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے آسمان پر بندھ جائے گا، اور خدا کے اس اختیار کو خادم استعمال کرتے ہوئے زمین پر نگاہ باندھتے ہیں اور نگاہ آسمان پر بندھ جاتا ہے۔ تو انسان کا، کلیسیا کا خادم سے اور چرچ سے رشتہ ختم نہیں ہو سکتا۔ آخری چیز، جب انسان مرتا ہے تب بھی وہ خدا کے گھر میں لایا جاتا ہے، اسے تابوت میں ڈال کر یہاں پر رکھتے ہیں، لوگ اس کا چہرہ دیکھ کر واپس چلے جاتے ہیں، آخری دیدار جسے کہتے ہیں، اور تب بھی خدا کے حضور میں پیش کیا جاتا ہے۔ اور سب سے پہلے کسی بھی شخص کی قبر پر مٹی کون ڈالتا ہے؟ بولے آپ سب کو پتا ہوگا، خدا کے خادم پہلی مٹی جو ہے جب اسے قبر میں اتارا جاتا ہے تو اس پر ڈالتے ہیں۔ تو خدا کے خادم کی، خدا کے گھر کی، خدا کے جو کلیسیا ہے ان کا تعلق جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکتا۔ آپ جو مرضی کہہ لیں، آپ جو مرضی ایویڈنس پیش کر لیں، لیکن خدا کے کلیسیا کا اور اس کے چرچ کا رشتہ ختم نہیں ہو سکتا۔ اور مسیح کہتا ہے کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور تم برانچز اور تم ڈالیاں ہو، اپنے آپ کو اس طرح سے بنائیں کہ ہوا کے پرندے آپ کا نام پر بسیرا کریں، بہت سارا فروٹ لے کر آئیں، تاکہ وہ ڈالیاں جو آپ کے اندر سے شاخیں نکلتی ہیں اس پر ہوا کے پرندے آ کر کیا کریں؟ فروٹ کھائیں، اور لوگوں کو برکت ملے۔ ہوا کے پرندے کون ہیں؟ اور لوگ ہیں جو آپ کی زندگیوں سے برکت حاصل کریں۔ یہ ہے خدا کے گھر کی خوبصورتی۔ اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ خدا کے گھر کی ایک اور خوبصورتی ہے کہ یہاں پر بادشاہ ہو، وزیر ہو، حکمران ہو، پالیٹکس ہو، ہر ایک نے آ کر ادھر سجدہ کرنا۔ یہاں پر رتبہ نہیں ہے، یہاں پر اوقات نہیں ہے، یہاں پر سٹیٹس نہیں ہے، یہاں پر نہ ہی ناپا جاتا ہے کہ کون گناہگار ہے کون رائچس ہے۔ یہاں پر یہ ناپا نہیں جاتا کیونکہ ہم سب گناہگار ہیں، ایک ہی بات ہے اور وہ ہے یسوع۔ جب ہم یہاں آ جاتے ہیں تو کوئی زیادہ گناہگار نہیں ہے، کوئی کم گناہگار نہیں، ہم سب کے سب گناہ کرتے ہیں، کیونکہ جو لفظ انسان ہے وہ نکلا ہے نسیاں سے، اور جو نسیاں لفظ ہے اس میں ہے کہ کمی پائی جاتی ہے، جس میں ویکنس موجود ہے، اور انسان ویکنس کے ساتھ پیدا ہوا، جس طرح سے داؤد کہتا ہے کہ مینوں وچ گناہ دے جب میں تیری ماں۔ تو ویکنس کے ساتھ انسان پیدا ہوتا ہے اور گناہ کی حالت میں پیدا ہوتا ہے، لیکن خدا کا گھر جو ہے وہ معافی کے لیے۔ اور پھر اگر میں اب آپ کی توجہ چرچ بلڈنگ سے ہٹا کر کلیسیا کی طرف دلوانا چاہتا ہوں۔ گریک میں کلیسیا کے لیے لفظ دو استعمال ہوئے۔ پہلا لفظ اکلیسیا جس کا مطلب ہے کالڈ آؤٹ، جس کا مطلب ہے بلائے ہوئے لوگوں کا اجتماع، وہ لوگ جو بلائے گئے ہیں۔ اکلیسیا جو لفظ کلیسیا کے لیے، کیونکہ بائبل نیو ٹیسٹمنٹ جو ہے وہ گریک میں لکھا گیا یونانی زبان میں، تو اس میں لفظ اکلیسیا استعمال ہوا جس کا مطلب ہے کالڈ آؤٹ، ایمانداروں کی جماعت، وہ لوگ جو بلائے گئے ہیں، جن کو دعوت دی گئی ہے۔ میری دعوت نہیں کہ آج چرچ آنا ہے، خدا کی طرف سے دعوت، کالڈ آؤٹ، بلائے گئے، وہ لوگ جنہیں خدا کہتا ہے کہ یہ یہاں پر آؤ۔ اور پھر دوسرا لفظ گریاکون استعمال ہوا گریک میں، جو اوریجن ہے انگلش ورڈ چرچ کا۔ اور جب ہم انگلش ورڈ چرچ دیکھتے ہیں تو اس کے آگے سپلٹ ہوتے ہیں ٹو مور میننگز، جس کو ہم چرچ بلڈنگ انسٹیٹیوٹ کہہ سکتے ہیں، یا پھر چرچ یعنی کلیسیا یعنی ایمانداروں کی
जमात। तो लेकिन जो वर्ड हमारा उर्दू का है या पंजाबी का कहते हैं, पंजाबी में बड़ी खूबसूरत, अभी जितने भी पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं वो जानते हैं हम चर्च को उधर क्या कहते हैं, गिरजाघर। अभी कहना छोड़ दिया, अभी इंग्लिश का वर्ड ऐसा आया है कि उसके बाद लोगों ने उस लफ्ज को शायद कहना ही छोड़ दिया, गिरजाघर। लोग कहते हैं आज उन्हें गिरजे चलिए, आज सुबह गिरजा लग रहा है, 9 बजे गिरजा लग रहा है। लोगों ने गिरजे का क्या मतलब है, गिरजा अपने आप को पस्त कर दे, ऐसी जगह जो गिर जाने की जगह है, जहां पर आकर सर झुका देना है, जहां पर आकर अपने आप को खाली कर देना है, जहां पर अपने आप को आकर पस्त कर देना है और गिर जाना है खुदा के, वो है गिरजा। ऐसी प्लेस जहां पर आप आकर खुदा के हजूर में गिर जाते हैं, जहां पर ना कोई वजीर रहता है, ना कोई प्रेसिडेंट बचता है, जहां पर कोई ना कोई बड़ा तीर मार का आदमी बचता है, सब आकर खुदा के हजूर में गिर जाते हैं। और ये है गिरजा। और गिरजा घर बड़ा खूबसूरत वर्ड हम देखते हैं कि इस्तेमाल हुआ है। और जैसे आज चर्च की रिपोर्ट पेश की गई, ये चर्च मुझे या आपको इतनी आसानी से नहीं मिला जितना हम इसको समझते हैं कि हमने लास्ट ईयर इबादत स्टार्ट की और हमने 1 साल में चर्च में गया। नहीं, आज 8 साल को मैं 8 मिनट में या 5 मिनट में समराइज करने की कोशिश करूंगा। ये 8 साल मैंने फाइट की है मुख्तलिफ स्पिरिट से, मैंने फाइट की है मुख्तलिफ मुश्किलात से। सबसे पहले मैंने फियर से, द स्पिरिट ऑफ फियर जो है उससे मैंने फाइट की। मैंने अक्सर मेरे दिमाग में आता था चर्च ने बोलना के तो आएगा कौन, फियर था। चर्च ने बोलना का किराया कौन देगा, $2,000 $1,500 कौन देगा, अगर 2 लोग वहां पर बैठे हो तो मुझे $2,000 नहीं देंगे। स्पिरिट ऑफ फियर था मेरे अंदर। मुश्किल थी, ज़हन में सवाल घूमते थे कि मेरे चर्च में आके बैठेगा कौन, क्योंकि मेरा एक तो भाई है, वो तो चलो आ ही जाएगा, उसकी बीवी भी आ जाएगी, बाकी मेरे चर्च में आएगा कौन। स्पिरिट ऑफ फियर में मुझे बहुत तंग किया, मेरे माइंड में हर वक्त ये चलता रहा कैसे ये होगा। फिर कुछ और स्पिरिट्स का मैं जिक्र करना चाहूंगा। लेजीनेस, दुनिया की फिक्रों में जॉब स्टार्ट कर दी, इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया कि चलो जब लोग इकट्ठे होंगे तभी तो फिर खोलेंगे। सोच विचार में स्पिरिट ऑफ लेजीनेस जो है उसने भी मुझे इन 8 सालों में जो है वो रोक के रखा कि मैं आगे बढ़ूं। और फिर दौलत कमाने की चाह, जिसे कनाडा में आते ही लोग जैसे फौरन से एस्टैब्लिश हो जाना चाहते हैं, आते ही कहते हैं तो वाला मैं प्रेसिडेंट लग जाऊंगा। कोशिश की कि यहाँ पर आकर हम तरक्की पा लें, मुख्तलिफ जॉब्स की, ये किया वो किया। गवाही, मैं अपनी जिंदगी की गवाही देना चाहता हूँ आपके सामने। गवाही एक असर डालती है जिंदगी में, आपकी जिंदगी में भी डालती है। जब हम अपनी जिंदगी की गवाही देते हैं उसके वसीला से लोगों को बरकत मिलती है। आते ही 5-10 जॉब्स की, 1 साल में मेरे को 8 की 4 आ गए। क्यों? एक छोड़ता था 2 महीने के बाद उसको छोड़ देता था, एक करता था दूसरे महीने वो छोड़ दी, तीसरे महीने वो छोड़ दी। पहले साल में मेरे को 4-5 की 4 आ गए, अगले साल फिर ऐसे ही हुआ। जॉब्स करता रहा लेकिन खुदा ने बरकत नहीं दी उसकी। क्यों? मैं अक्सर इस बारे में सोचता हूँ। लास्ट ईयर मैंने जो साल गुजारे उसमें मैंने और भी बहुत सारी चीजों से फाइट की। सबसे पहले ईमान की फाइट की। ये चर्च जो एंग्लिकन चर्च है, आप सब जानते हैं कि यहाँ पर
یہ جو یونائٹڈ چرچ ہے، میں سسٹر رخسانہ سے راستے میں بات کر رہا تھا، یونائٹڈ چرچ اور چرچ آف اینگلیکن جو ہے، ان میں ہومو سیکسول میرجز اور سیم سیکس میرجز کے بارے میں یہ اجازت دیتے ہیں کرنے کے بارے میں. لیکن میں تو تھا پاکستانی پادری، ہم تو اس چیزیں میں ڈینومینیشن تو وہی ہے، لیکن ہم ان چیزوں کو ایکسپٹ نہیں کرتے. میں نے جہاں سی بھی دینی چرچ میں وہاں سے ریجیکٹ ہو جاتی، جہاں سی بھی دینی وہاں ریجیکٹ ہو جاتی. بڑی مشکل تھی. ایک تو ادھر سے ریجیکشن آتی جا رہی تھی، دوسرا میرا کام نہیں چل رہا تھا. میں نے کہا کہ کیسے یہ ساری چیزیں پایا تکمیل تک پہنچیں، کیسے سارا کام ہو جائے گا. کام ہی نہیں کوئی بن رہا. البرٹا سے لے کر سسکیچوان تک اور ٹورانٹو کا کوئی بشپ نہیں ہوگا جس کے پاس میری ای میل نہیں گئی ہائرنگ کے لیے. میرے پاس ڈگری تھی، میری ڈگری کو جو بیچلرز تھیولوجی کا ڈگری ہے اس کو ایکسپٹ کرتے تھے، میری آرڈینیشنز کو ایکسپٹ کرتے تھے. لیکن جہاں پر بات آ جاتی تھی ان کے اپنے لاس کی، وہ وہاں پر ہم مجھے چھوڑ دیتے تھے، کیونکہ میں ان کو کہہ دیتا تھا کہ یہ چیزیں ہم نہیں مانتے. جن کا میں نے ذکر کیا پر بلیو نہیں کرتے تو وہ ہائرنگ نہیں کرتے تھے. یہ ایک بڑی پریشانی تھی میرے کہ میں کیسے چرچ کا آغاز کروں، سمجھ نہیں آ رہی. آخر اکتاب 2 کے لاسٹ ایئر فائنل ڈیسیجن لے لیا کہ ڈائسن والے نہیں رکھتے، نہ رکھیں. ہم اپنے فیٹ کو نہیں چھوڑنے والے، ہم اپنا ایک دیسی چرچ سٹارٹ کر دیتے. پھر مجھے ایک اور مصیبت نے آن گھیرا. میں کچھ لوگوں کے گھر گیا، میں نے ان کو کہا، وزٹ کیا. کچھ نیگیٹو چیزیں آئیں، کچھ پازیٹیو، بہت ہی پازیٹیو آئی. سب سے پہلے نیگیٹو. کچھ لوگوں کے گھر میں نے وزٹ کیا، میں نے کہا کہ آپ چرچ آیا کریں، آپ ہمیں جانتے ہیں، پاکستان سے بھی آپ کو جانتے ہیں. سسٹر نومی جیسے یہ حیدرآباد میں میرے کلیسیا کی ممبر تھی، ان کی والدہ، ان کے بھائی، ان کی ماں، یہ سارے میرے حیدرآباد ڈائسس میں چرچ کے ممبر تھے جہاں میں پہلے کام کرتا تھا پاکستان میں. تو میں نے سب کو باری باری وزٹ کیا. یہ جو سارے لوگ بیٹھے ہیں آپ کے سامنے، ان میں سے بہت سارے لوگوں نے ہاں کی، انہوں نے انکریج بھی کیا، جیسے شہباز بھائی ہیں، سسٹر نومی ہے، بھائی ریاض، یہ سارے کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی صاحب آپ کریں اسٹارٹ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو جو ہے وہ ہم آپ کے چرچ آیا کریں. تو ڈسکریجمنٹ کے لیے بھی ڈسکریجمنٹ جو ہے وہ کچھ لوگوں سے ملی جنہوں نے سیدھا انکار کر دیا، اور جی اسی دوسرے چرچ آئے گا، ہم تو انگلش چرچ جاتے. کچھ لوگوں نے کہا دیا کہ ہم تو چرچ کے ممبر ہیں، ہم نہیں آ سکتے. تو وہاں پر بھی ڈسکریجمنٹ ہوئی کہ 12 لوگوں کے ساتھ یا 10 لوگوں کے ساتھ میں چرچ کیسے اسٹارٹ کروں. آمدن تو میری ہے نہیں اتنی کہ میں چرچ اسٹارٹ کر سکوں. لیکن یقین مانیں، میں گواہی آپ کے سامنے دیتا، لاسٹ ایئر میں نے ان سے اور جاب اسٹارٹ کی، اور اس میں خدا نے مجھے اتنی برکت دی. لاسٹ ایئر چرچ اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں نے جاب اسٹارٹ کی، اور اس میں خدا نے مجھے دگنی برکت دی. چرچ کا بھی ہو گیا، میرے گھر کا بھی اچھا انتظام چلتا، میری انشورنس ہر چیز پہ ہو جاتی، سب کچھ ہو جاتا ہے، اور میرے پاس پیسے بچ بھی جاتے. یہ بھی آپ کو بتا، تو چرچ کا بھی چلا لیتا ہوں، گھر کا بھی چلا لیتا ہوں، اور میرے جیب میں پیسے بچ بھی جاتے ہیں. اور میں نے لاسٹ ایئر سے سیونگ شروع کی ہے، اس سے پہلے میں کبھی سیونگ نہیں کر پایا. یہ خدا کے گھر کے پیسے. جب میں نے عامر نے جو تلاوت پڑھی، میں اس پر آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. جو زبور 34 میں خدا نے وعدہ کیا، خدا کہتا ہے کہ شیر کے بچے تو بھوکے رہ سکتے، لیکن جو میرے طالب ہیں کسی نعمت کے محتاج نہیں. آزما کر دیکھو کہ خدا کیسا مہربان ہے. خدا کو آزما کر تو دیکھو کہ خدا کیسا مہربان ہے، کیسے کیسے کام کو ہماری زندگی میں کرتا ہے. اور میں نے لاسٹ ایئر سے شیپ سیونگ شروع کی، اور میں نے چرچ میں بھی اتنا انویسٹ کیا، میں نے چرچ کو ڈونیٹ بھی کیا. میں نے تقریباً $8-9 ہزار چرچ میں ڈال دیا. ٹھیک ہے،
चंदा हुआ हमारा 12,000 हमारे टोटल चर्च की स्पेंडिंग है और 3,3200 में चंदा हुआ और 8-9,000 मैंने चर्च में भी डाल दिया। मेरा घर भी चल रहा है, मेरी सेविंग भी हो रही है। ये सारी बरकतें कहाँ से आ रही? बताने का मकसद ये है खुदा हमें कभी अकेला नहीं छोड़ता। उसके लिए चला, उसके घर के लिए चला, उसकी कलाम को लेकर चला, उसके काम को लेकर चला। मैंने यूना का हवाला जो है कोई खास मकसद के लिए पढ़वाया है। यूना को खुदा ने कहा जा तरसीस जा नैनवा को जा और उनको जाके बता के तौबा कर। लेकिन यूना ने क्या किया? कश्ती पकड़ी, तरसीस को भाग गया। आपने सबने स्टोरी पढ़ी है यूना की, सबको आती होगी। यूना नैनवा को जाने की बजाय तरसीस को भाग गया। वही हाल मेरा भी था जिंदगी। खुदा मुझे कनाडा में लेकर आया, वो मुझे इस जगह लेकर आना चाहता था, लेकिन मैंने फर्क कश्ती पकड़ ली। मैंने फर्क की कश्ती पकड़ ली और उस पर सवार हुआ, लेकिन खुदा ने जाने नहीं दिया। खुदा वापस मछली के पेट में डालकर भी यूना को वापस लाना ले। खुदा ने मुझे किसी जगह तरक्की नहीं करने दी। शायद मैं कहीं ऑफिसर लग जाता। मैंने कम्युनिटी सर्विस वर्कर का कोर्स भी किया, मैंने बिजनेस अकाउंटिंग का कोर्स भी अभी मुकम्मल किया, अभी मुझे शायद मैं कहीं ऑफिसर लग जाता तो शायद खुदा के घर में काम ना कर पाता, कहीं मुझे तरक्की नहीं, क्योंकि खुदा मुझे इस चर्च में लेकर आना चाहता था। ये मेरी गवाही है। इस चर्च से मैंने कुछ कमाना नहीं है। सेकंड थिंग, मैं आपको आज ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ, इस चर्च से मुझे कोई लालच नहीं है। अगर मुझे एंग्लिकन डायसिस आगे चलकर कभी सैलरी दे देती है तो बहुत अच्छी बात है, मेरी और इनकम अच्छी हो जाएगी। लेकिन मुझे इस चर्च से ना कोई फायदा हुआ है और ना मैं इस चर्च से फायदा लेना चाहता हूँ, क्योंकि जब मुझे महसूस किया गया था ऑर्डिनेशन के वक्त, बिशप ने जब मुझ पर हाथ रखे और उन्होंने मुझसे ओथ लिया था कि तुम मरने तक यही काम करेगा, और मैंने ये ओथ लिया। और ये पादरी जब मरता है उसकी कब्र पर भी पादरी लिखा जाता है, चाहे वो जैसा भी हो, जो मर्जी है, उसकी कब्र पर पादरी ही लिखा जाता है, मार के भी पादरी। ठीक है, तो खुदा मुझे लाना चाहता था, खुदा मुझे इस्तेमाल करना चाहता था। ये मेरी गवाही है। इस चर्च से रिलेटेड बहुत सारी मुश्किलात आई, हमने फेस कर ली। रेंट देना होता था, हर दफा शायद मेरा एक पूरा हफ्ते का चेक चला जाता था, मैंने उसको भी इग्नोर किया। करते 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 क्या हुआ? खुदा ने फ्री चर्च दे दिया मुझे। क्या किया? फ्री चर्च दे दिया मुझे। मेरा रेंट खत्म हो गया। अगर आने वाला साल और ब्लेसिंग का साल है, वो रेंट जो मैं चर्च लास्ट ईयर पे करता था वो भी खत्म हो गया। अब वो रेंट में सेव कर सकता हूँ, अपनी आमदन को अपने पास रख सकता हूँ, मुझे स्पेंडिंग करने की जरूरत नहीं। तो ये खुदा की ब्लेसिंग्स है, उसके साथ चलने की। और उसके साथ ज़बूर 128 में लिखा, जैसे अभी कुछ दिन पहले शादी को सुना तो मैं ज़बूर 128 के बारे में, मुबारक है वो जो खुदा से डरता है, उसकी राहों पर चलता है, तो मुबारक और साथ होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताकि मारे, तेरी औलाद तेरे दस्तक पाक पर ज़ैतून के पौधों की माली होगी। देखो ऐसी बरकत उस आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। जी ब्लेसिंग खुदावंद ने रखी है उन लोगों के लिए जो उससे डरते और उसकी राहों पर चलते हैं। अभी बिशप ने मुझे हाँ की है, वही बिशप जो पहले मुझे एक्सेप्ट नहीं करते थे। इसके पीछे कौन था? खुदा था। खुदा ने उनके ज़हन को तब्दील किया और बिशप के साथ मेरी मीटिंग हुई। अपनी मर्जी से, अपने फेथ के मुताबिक, अपने ईमान के मुताबिक जैसा चर्च लाना चाहते हैं चलाएं, हम आपको इजाजत देते हैं और अपनी कलीसिया में शामिल करते हैं। कैसी बड़ी बात है। वो लोग जो एक्सेप्ट नहीं करते थे, उनको तैयार करने वाला कौन था? खुदा। खुदा का पाक रूह जिसने उनको आगाही दी, तैयार किया। तो हमारी कलीसिया कायम हुई है। मेरे यही मैं जैसे मैंने पहले कहा कि मैं इस चर्च से फायदा नहीं लेना चाहता, ये मेरी जिम्मेदारी है। अगर मुझे चर्च सैलरी दे देगा
تو ٹھیک ہے, نہیں تو چلتا ہی رہے گا, پھر بھی میں چلاتا ہی رہوں گا. تو اس چرچ کو بنانے کا مقصد, پہلی بات کہ آپ اس چرچ کی بنیاد ہیں. جو لوگ جنہوں نے, میں شکر گزار ہوں تمام لوگوں کا جو ریگولر ممبر ہے, جو نہیں بھی ریگولر ہے وہ کسی وجہ سے نہیں ریگولر ہے, مجھے پتا ہے کہ وہ جابس کرتے ہیں, شاید ان مجبوری ہوتی ہے کہ وہ اس دن ان کو چھٹی نہیں ہو پاتا, لیکن جو آپ چرچ ممبرز ہیں آپ جڑے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ فرسٹ اینگلیکن چرچ اونٹاریو میں اردو کا جو ہے وہ ہمارا ہے. اینگلیکن چرچ اونٹاریو میں سب سے پہلا ہم نے کھولا ہے, ہم نے اس کی بنیاد رکھ دی, ہم نے بیج ڈال دیا. آج 5 سال میں کام کر کے چلے جاؤں گا, کل کو کوئی اور مریض یہاں پر آئے گا آپ کو پریشن دینے کے لیے, آپ کو سکھانے کے لیے, آپ کے بچوں کو بتانے کے لیے. تو ہم نے تو رکھ دی بنیاد اس جگہ کی. اب سے یہ چرچ پاکستانیوں کا چرچ میرا نہیں ہے, خدا کی کلیسیا آپ کا چرچ ہے. کوئی کہتا ہے کہ پادری عمیر نے چرچ کھول دیا, پادری عمیر نے نہیں کھولا, پادری عمیر نے بنیاد رکھ دی ہے پاکستانی پروٹسٹنٹ چرچ کی. اب سے یہ چرچ پاکستانی پروٹسٹنٹ کے نام سے ہی چلتا رہے گا. جب تک میں چلاتا رہوں گا, میرے بعد کوئی اور چلاتا رہے گا. سارے چرچ اسی طرح سے چل رہے ہیں. 18 صدی سے یہ چرچ بنا ہوا, اس میں کتنے پاسٹرز کی تقریر آپ باہر بھی دیکھ سکتے ہیں, نیچے بھی دیکھ سکتے ہیں. خدا کی قدر آتے جاتے ہیں, رہتے رہتے, لیکن کلیسیاں قائم کرنا ہماری ذمہ داری ہے. شاید میں نے 8 سالوں میں انگلش سیکھی ہوتی تو میں فر انگلش بولتا, شاید میں انگلش ٹیچر بن جاتا, ادھر مجھے اچھی سیلری بھی ملتی. لیکن میں نے چوز کیا اپنی زبان میں چرچ کو, کہ ہم اپنی زبان میں چرچ سٹارٹ کریں گے. وہی لوگ جو یہاں پر جنہیں اپنی زبان میں عبادت کرنی ہو وہ یہاں پر آ سکتے ہیں. تو میں آپ سب لوگوں کا شکر گزار ہوں. اسی طرح سے خدا کے گھر میں آتے رہیں, یہ چرچ آپ لگائیں اور بچوں کو لاتے رہیں تاکہ ہم سب مل کر روحانی ترقی کریں. خدا آپ کو